Assalamu alaikum. Dear students, how are you? I am Professor Zishan Shokat. Welcome all of you, Superior Learning Management System. Dear students, हमारा नॉवल चल रहा है गुड बाय मिस्टर चिप्स। हम अभी तक उसके 14 चैप्टर्स जो हैं वो डिस्कस कर चुके हैं। आज हम अपना चैप्टर नंबर 15 जो है वो उसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं, उसके जो इम्पोर्टेंट फीचर्स हैं वो आपके साथ जो है मैं डिस्कस करूंगा। स्टूडेंट्स, चैप्टर नंबर 14 में हमने देखा था कि मिस्टर चिप्स जो था उसने ब्रुकफील्ड को दोबारा ज्वाइन कर लिया था। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स जो थे मिस्टर चिप्स को जो था ऑफिशियल हेड बनाना चाहते थे, लेकिन मिस्टर चिप्स ने ऐसा करने से मना कर दिया था क्योंकि उन्होंने कहा था कि मैं नहीं चाहता कि लोग इससे जो है वो बहुत ज़्यादा तौक़ात जो है वो बस्ता कर लें। दूसरी जो चीज़ देखने में आई थी कि अब मिस्टर चिप्स चैप्टर्स की तरह जो थे संडे वाले दिन जो थे उन स्टूडेंट्स के नाम पढ़ा करते थे, बॉयज़ के नाम बताया करते थे जो जंग के दौरान जो थे वो मारे जाते थे। और अक्सर देखा जाता था कि मिस्टर चिप्स जो हैं वो ज़्यादातर जो थे उनके नाम लेते हुए रो रहे होते थे क्योंकि उन्हें उनके चेहरे, उनकी हैबिट्स, उनकी नेचर, उनके कैरेक्टर्स जो थे वो बहुत अच्छे तरीके से जो थे वो याद थे। आज ना हम अपना चैप्टर नंबर 15 जो है वो डिस्कस करेंगे कि इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जी, इसमें जो मेन पॉइंट है कि मिस्टर चिप्स एक्टिंग हेड्स, मिस्टर चिप्स जो था वो ब्रुकफील्ड के एक्टिंग हेड के तौर पे काम कर रहे थे। वो रोजाना सुबह सवेरे जो थे हेडमास्टर के ऑफिस में जाके बैठ जाते थे, लोगों की कंप्लेंट सुनते थे, उनकी रिक्वेस्ट सुनते थे और अपने नॉलेज की बिना पे और अपने एक्सपीरियंस की बिना पे जो था इन चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से जो था वो टैकल करते थे। चैप्टर नंबर 15 जो है स्टूडेंट्स, इसमें वर्ल्ड वार का जिक्र किया गया है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार जो थी वो चल रही थी और मिस्टर चिप्स जो थे वो उस वक्त वहाँ बैठे अपनी क्लास ले रहे थे। जैसा कि नावल के शुरू में बताया था कि नावल का बेसिक पर्पस क्या है, कि नावल हमें क्या चीज़ टीच करता है। इसमें नंबर 1 चीज़ है स्टूडेंट्स के नावल हमें टीच करता है स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप। एक उस्ताद और एक शागिर्द का आपस में क्या बॉन्ड है, उसका क्या रिलेशन है, उनकी आपस में क्या लिमिटेशंस हैं। आपने देखा था कि जब फर्स्ट चैप्टर में बच्चे से पढ़ाने के लिए गए थे तो बच्चे किस तरह उनको डिस्टर्ब करते हैं, कैसे उसको तंग करने की कोशिश करते हैं, और जब लास्ट टाइम में से जब उसको स्कूल से निकालना जाता है तो कैसे पूरा स्कूल जो है वो उनकी फेवर में जो है वो खड़ा हो जाता है और मजबूरन राल्स्टन जो है उसको जो है वो ब्रुकफील्ड छोड़ के जाना पड़ता है। तो ये वो बॉन्ड है, ये वो रिलेशनशिप है जो हमें ये नॉवल टीच करता है कि स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप। फिर सेकंड चीज जो इस नॉवल से सीखने को मिलती है स्टूडेंट्स वो क्या है कि डिवोटेड टू योर प्रोफेशन। आप अपने प्रोफेशन से जो है वो डिवोटेड हो, डेडिकेटेड हो। आप देखेंगे चैप्टर 8 में हमने देखा था कि जब कैथरीन की और न्यू बॉर्न चाइल्ड की डेथ हुई थी, मिस्टर चिप्स उस दिन भी ब्रुकफील्ड गए थे और जाके उन्होंने अपनी क्लास जो थी वो ली थी। और आज हम चैप्टर नंबर 15 में देखेंगे कि जब जंग चल रही है, हर तरफ शेलिंग हो रही है, बम्बिंग हो रही है, और मिस्टर चिप्स फिर भी जो है वो ब्रुकफील्ड के अंदर अपनी लोअर 4th क्लास जो है उसको लैटिन जो है वो पढ़ा रहे हैं। चैप्टर को देखते हैं कि व्हेन द एयर रेड स्टार्टेड, तो एयर रेड हवाई हमला जो था जब वो शुरू हुआ तो चिप्स वॉज टीचिंग हिज लोअर 4th, तो चिप्स जो था वो अपनी लोअर 4th लैटिन क्लास ले रहे थे ऑन द ग्राउंड फ्लोर पे ऑफ ब्रुकफील्ड। तो ब्रुकफील्ड का जो ग्राउंड फ्लोर था वहां पे वो अपनी लोअर 4th की जो थी वो क्लास ले रहे थे। ही कंटिन्यू टू टीच हिज स्टूडेंट थ्रू आउट द एयर रेड्स, कि जब तक वहां पे शेलिंग होती रही, बम्बिंग होती रही, वो उस वक्त तक मुसलसल बच्चों को जो था उन्होंने एंगेज रखा, उनको पढ़ाते रहे, उनकी क्लास लेते रहे। एज ही बिलीव्ड, क्योंकि उन्हें यकीन था कि दे वुड बी सेफ देयर, कि वो वहां पे महफूज होंगे। शेलिंग के दौरान, बम्बिंग के दौरान सम ऑफ द बॉयज वर वरिड, कई लोग जो थे, कई स्टूडेंट्स जो थे वो वरिड थे, अपसेट थे, डिस्टर्ब थे। तो मिस्टर चिप्स चीयर्ड द बॉयज, मिस्टर चिप्स जो था वो लड़कों को खुश कर रहे थे, गेटिंग देम टू फोकस ऑन देयर वर्क, और उन्हें कह रहे थे कि वो अपने काम के ऊपर फोकस करें, अपनी पढ़ाई पे जो है वो तवज्जो दें। एज द एक्सप्लोजन कॉन्टिन्यूड, जूं धमाके जो थे वो जारी रहे थे, क्वाइट क्लोज ब्रुकफील्ड, बिल्कुल ब्रुकफील्ड के पास, तो ऐसा लगता था कि द एंटायर बिल्डिंग ट्रेम्बल्ड,
کہ جیسے پوری عمارت جو ہے وہ لرز گئی ہو ایز اف اٹ ور بینگ لفٹڈ آف اٹس فاؤنڈیشن. تو وہ ایسے لرزتی تھی کہ جیسے محسوس ہوتا تھا کہ پوری بلڈنگ جو ہے اس کو اس کی بنیادوں سے اٹھایا جا رہا ہو. بعد میں جب شیلنگ ختم ہو گئی تھی تو پتہ چلا تھا کہ اٹ واز فاؤنڈ دیٹ کہ 5 بمس ہیڈ فالن ان اینڈ اراؤنڈ بروک فیلڈ، کہ بروک فیلڈ کے اندر اور اس کے ارد گرد جو تھے تقریباً 5 بم جو تھے وہ گرے تھے. اینڈ 9 پرسن ہیڈ بین کلڈ، اور اس ایکسپلوژن میں، اس بلاسٹ کے اندر، دھماکے کے اندر تقریباً 9 لوگ جو تھے وہ مارے گئے تھے. اس میں اسٹوڈنٹس ڈفرینٹ جو ہے وہ ریفرنس ہے، جیسے کہ ایک اسٹنک مرچنٹ. تو اسٹنک مرچنٹ بیسیکلی جو ہے وہ سائنٹسٹ کو کہا گیا جو یہ ویپن، نیوکلیر ویپنس جو ہیں، ایٹامک ویپنس جو ہے وہ پروڈیوس کرتے ہیں، جس سے دنیا کو سفر کرنا پڑتا ہے، دنیا کو پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں، ڈیفیکلٹیز فیس کرنی پڑتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بروک فیلڈ کے اندر ایک برا نامی جو تھا وہ سائنس ٹیچر تھا جو میڈیکلی انفٹ تھا، اور اس کا نک نیم جو تھا وہ بھی اسکول میں جو تھا وہ اسٹنک مرچنٹ تھا. تو جب اس نے اسٹنک مرچنٹ کا ریفرنس دیا تھا، اس کو مینشن کیا تھا، اسٹوڈنٹس کے ذہن میں ایک دم جو تھا اس ٹیچر کا خیال آ گیا تھا، جس کی وجہ سے تمام اسٹوڈنٹس جو تھے وہ ایک دم جو تھا وہ خوش ہو گئے تھے، اور جو کرنٹ سچویشن تھی وار کی اس کو وہ وقتی طور پہ جو تھا وہ بھول گئے تھے. تو اسٹنک مرچنٹ کہ برو واز اے پیل لین اینڈ میڈیکلی انفٹ سائنس ماسٹر، کہ یہ ایک زرد کلر کا دبلا پتلا اور میڈیکلی انفٹ سائنس ماسٹر تھا، اور جس کا نک نیم جو تھا وہ اسٹنک مرچنٹ تھا بروک فیلڈز کے اندر. اس کے بعد اسٹوڈنٹ آرمسٹائز ڈیز، یہ وہ دن ہے، سیز فائر کا دن ہے، کہ جس دن جنگ ختم ہوئی تھی، جنگ کے ختم ہونے کا اعلان کیا گیا تھا، اور اس دن جو تھا پورا دن بروک فیلڈ میں جو تھی وہ چھٹی دے گئی تھی. اس دن اس ڈے کو جو تھا وہ سیلیبریٹ کیا گیا تھا. ڈائننگ ہال کے اندر جو تھا وہ روٹی کھانے کا مقابلہ ہوا تھا، وہاں بہت زیادہ لوگ نعرے لگا رہے تھے، خوشیاں منا رہے تھے. تو آرمسٹائز ڈے بیسیکلی کیا ہے؟ دا وار اینڈڈ آن نومبر 11 1918، کہ 11 نومبر 1918 کو جنگ بندی ہو گئی تھی، جنگ ختم ہو گئی تھی. The day was celebrated as Armistice Day. اس دن کو Armistice Day کے طور پہ جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. A whole day was declared. اسکول کے لیے پورا دن جو تھا چھٹی کا اعلان کیا گیا تھا. There were much cheering and singing. اس دن بہت زیادہ جو تھا وہ نعرے لگائے گئے، گیت گائے گئے، and a bread fighting. اور اس کے علاوہ روٹی کھانے کا مقابلہ بھی ہوا تھا اکراس دا ڈائننگ ہال کے اندر. اسی طرح چپس کو جو تھا وہ سردی لگ گئی تھی، اس کو بران چیسٹ کا پرابلم ہو گیا تھا، اور بیمار ہونے کی وجہ سے اس نے پھر دوبارہ جو تھا وہ بورڈ آف گورنرز کو ریزگنیشن جو تھا وہ اپنا بھیج دیا تھا. تو چپس فیل ill on the night of November 11 1980. چپس 11 نومبر 1918 کو جو تھا وہ بیمار پڑا. It was a foggy day. یہ ایک دھند والا دن تھا، کہ he was in bed، کہ وہ بستر پہ تھا، with bronchitis کے ساتھ، and gave his resignation، اور وہاں اس نے اپنا استعفیٰ جو تھا وہ جمع کرا دیا. چنانچہ نومبر 11 1918، 11 نومبر 1918 وار کی جنگ بندی کا دن ہے، جنگ ختم ہونے کا دن ہے. چپس سینٹ his resignation، اسی رات چپس نے اپنا استعفیٰ جو تھا وہ بورڈ آف گورنرز کو بھیج دیا تھا. فور دا سیکنڈ ٹائم، دوسری مرتبہ بروک فیلڈ کو ریزائن کرتے ہوئے. He was in bed with the bronchitis، کیونکہ اس کو سانس کا مسئلہ ہو گیا تھا، اور وہ کرسمس تک جو تھا وہ وہیں رہا تھا، کہ یعنی اسکول نہیں آ سکا تھا، کلاسز نہیں لے سکا تھا. There was no farewell. اس مرتبہ جو تھی کوئی فیئرویل پارٹی فنکشن ارینج نہیں کیا گیا تھا، ایز کہ چپس himself wished، جیسے کہ چپس نے خود خواہش کی تھی کہ not to conduct any such occasion، کہ ایسا کوئی موقع جو ہے وہ تیار نہ کیا جائے. He only shook hand with his successor، اس نے نئے آنے والے جانشین کے ساتھ اپنا ہاتھ ملایا تھا. And the word acting، اور لفظ ایکٹنگ جو تھا اس کو کراس کر دیا گیا تھا آفیشل اسٹیشنری. تو جو سرکاری دستاویز تھیں، جو سرکاری کاغذات جو تھے، اس میں سے جو تھا لفظ ایکٹنگ جو تھا اس کو جو تھا وہ کینسل کر دیا گیا تھا. جی اسٹوڈینٹس، تو یہ ہمارا چیپٹر نمبر 15 تھا، جس میں امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جو تھی، ایک تو مسٹر چپس کی ڈیڈیکیشن دکھائی گئی، ڈیووشن دکھائی گئی ہے، کہ کیسے ڈیورنگ دا وار، جنگ کے دوران، ڈیورنگ دا شیلنگ،
جو تھا انہوں نے کس طرح کلاس کو جو تھا وہ انگیج رکھا ہوا تھا، کیسے ان کو مورلی جو تھا وہ بوسٹ اپ کر رہے تھے کہ بچوں کو جو تھا وہ بالکل خوف یا ڈر ان کے دل میں جو تھا وہ نہیں آنے دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ جو ہے ایک کریکٹر سٹنگ مرچنٹ کا ذکر کیا گیا ہے، جو کہ ایک برو میڈیکلی انفٹ سائنس ٹیچر تھا جس کو بچے جو تھا چھیڑتے تھے، جس کا نک نیم جو تھا وہ سٹنگ مرچنٹ تھا۔ اور سب سے امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جو اس چیپٹر کی وہ ہے کہ مسٹر چپس نے سیکنڈ ٹائم پھر جو ہے اپنا ریزائن کر دیا اور ان کی جگہ پہ نیا ہیڈ ماسٹر جو ہے اس نے بروک فیلڈ کو آ کے جو ہے وہ جوائن کر دیا۔ جی اسٹوڈینٹس، تو یہ ہمارا جو تھا وہ چیپٹر نمبر 15 تھا۔ اس کے جو امپورٹنٹ پوائنٹ تھے، اس کی جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی، امپورٹنٹ جو اس کے فیچرز تھے، وہ میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ آج ڈسکس کیے ہیں۔ کل انشاءاللہ اسٹوڈینٹس ہم اس چیپٹر کے جو امپورٹنٹ سینونیمز اور کوسچن آنسر جو ہیں وہ شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے وش یو بیسٹ آف لک۔ اللہ حافظ، تھینک یو اینڈ شکریہ۔